السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آواز نہیں آئی؟ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آواز کم کرو، تم کی کرے آواز، مائک آواز کم کرو. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، عن عبد الرحمن بن أبي قراد رضي الله عنه قال: ذات يوم توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل أصحابه يتمسحون بوضوئه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما حملكم على هذا؟ قالوا: حب الله ورسوله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن يحب الله ورسوله أو يحبه الله ورسوله فليصدق حديثه إذا حدث، وليؤدي أمانته إذا اؤتمن، وليحسن جار من جاوره، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حضرات علماء کرام، معزز حاضرین، بھائیوں اور دوستوں، میں اردو میں بولوں گا، بنگلہ مجھے آتی نہیں، یہ بتاؤ کہ اردو سمجھو گے؟ جی دوستو، آج کی رات بڑی مبارک رات ہے، ہم اور آپ ایک دینی محفل میں جمع ہیں. ارادہ کرو کہ جو دین کی بات ہم سنیں گے، انشاءاللہ زندگی کے آخری سانس تک اس پر عمل کریں گے، انشاءاللہ. میرے دوستو اور ساتھیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان کا جز ہے. جس کے دل میں نبی کی محبت نہیں ہے، اس کے دل میں ایمان بھی نہیں ہے. جس کے دل میں نبی کی محبت ہوگی، اسی کے دل میں ایمان ہوگا. لیکن آؤ، آج ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نبی سے محبت کیسے کی جائے. ارے بھائی باتیں مت کرو. نبی سے محبت کیسے کی جائے، یہ سوچنے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. میں آپ کے سامنے صحابہ کرام کے دو قصے نقل کروں گا، لیکن میری یہ گزارش ہے، اپیل ہے کہ میری بات کو غور سے سنو تو انشاءاللہ آپ کو لابھ اور فائدہ پہنچے. دو قصے. دیکھو، اللہ کے نبی سے محبت کیسے کی جائے، یہ اگر ہمیں سیکھنا ہے تو صحابہ کرام سے سیکھنا ہے، کیونکہ صحابہ نے
جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی ہے ساری دنیا مل کر بھی اس کی کوئی مثال پیش نہیں کر سکتی. ایک صحابی ہیں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ. کیا نام ہے؟ معاذ بن جبل. بھائی بولتے کیوں نہیں؟ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ. وہ جوانی میں مسلمان ہو گئے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر ٹائم رہتے تھے. آپ مدینے میں ہوں تو معاذ آپ کے ساتھ, آپ مدینے سے باہر جاتے تو معاذ آپ کے ساتھ, آپ میدان جنگ میں ہوتے تو معاذ آپ کے ساتھ, ہر وقت معاذ آپ کے ساتھ رہتے. ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو بلایا. دیکھو محبت کسے کہتے ہیں. بلایا اور فرمایا کہ اے معاذ, میں تم کو یمن کا مکھبندنی بناتا ہوں, گورنر بناتا ہوں. جاؤ تم یمن چلے جاؤ, وہاں کی کرسی تمہیں دیتا ہوں, وہاں کی گورنری تم کرو جا کر کے. ہم ہوتے تو بڑے خوش ہوتے. لوگوں نے دیکھا کہ جب نبی کریم علیہ السلام نے ان کو یمن جانے کے لیے کہا اور فرمایا کہ یمن کی گورنری میں تم کو دیتا ہوں, تو حضرت معاذ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, رونے لگے. لوگ بڑے پریشان ہوئے. لوگوں نے پوچھا, معاذ یہ رونے کا موقع نہیں, یہ تو خوش ہونے کا موقع ہے. آپ کو گورنری مل رہی ہے, آپ کو یمن کا مکھمنتری بنایا جا رہا ہے, یہ تو خوش ہونے کی بات ہے, روتے کیوں ہو؟ تو معاذ بن جبل کیا جواب دیتے ہیں؟ کہتے ہیں معاذ کہ اے لوگوں, میں اس لیے رو رہا ہوں کہ مجھے گورنری نہیں چاہیے, مجھے مکھمنتری شپ نہیں چاہیے. میری تمنا تو یہ ہے کہ میری زندگی کا ہر سانس مدینے میں آقا کے ساتھ نکلے. بتاؤ اگر میں یمن چلا جاؤں گا تو آقا کی محفل میں کیسے شریک ہوں گا؟ اگر میں یمن چلا جاؤں گا تو آقا کے دیدار سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کیسے کروں گا؟ اگر میں یمن چلا جاؤں گا تو آقا کی باتیں اپنے کانوں سے کیسے سنوں گا؟ مجھے یمن نہیں جانا ہے, میرے دل کی خواہش ہے کہ میری زندگی کا جب آخری سانس نکلے تو میرا سر ہو اور آقا کا قدم ہو, آقا کے قدموں میں میری جان نکل جائے. میرے دوستوں, معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے گورنری کو ٹھکرا دیا اور مدینے میں رہنے کی خواہش ظاہر کی. کیوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی عقیدت اور محبت کا اظہار کیا. پھر ایک عجیب بات ہوئی. لوگوں نے دیکھا کہ تھوڑی دیر میں معاذ اٹھ گئے, اپنے گھر گئے اور وہاں سے آئے تو کہنے لگے, اے اللہ کے نبی, میں یمن جانے کے لیے تیار ہو کے آ گیا. لوگ حیران ہوئے. لوگوں نے کہا, معاذ ابھی تو آپ کہتے تھے کہ میری تمنا ہے کہ میں مدینے میں رہوں اور اب کہتے ہو کہ یمن جانے کے لیے تیار ہو کے آ گیا, اس کا کیا مطلب ہے؟ تو معاذ نے جو جواب دیا وہ دل تھام کے سننے کے قابل ہے. معاذ کہتے ہیں کہ میرے دل کی تمنا تو یہی تھی کہ میں مدینے میں رہوں, میری خواہش تو یہ تھی کہ میری زندگی کا ہر سانس مدینے میں نکلے, لیکن میرے سامنے آقا کا حکم آ گیا اور اللہ کا فرمان یہ ہے کہ اے مسلمانوں, جب تمہارے سامنے اللہ کا کوئی حکم آ جائے یا نبی کا کوئی حکم آ جائے تو تمہاری خواہش اور تمنا کی کوئی حیثیت نہیں. اب تمہارے اوپر فرض ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو پورا کرو. تو معاذ کہتے ہیں, میری تمنا تو یہ تھی مدینے میں رہوں, لیکن نبی کا حکم ہو کہ یمن میں جاؤ تو میں اپنی تمنا کو پیروں تلے روندوں گا.
پیچھے ڈال دوں گا اور اپنے نبی کے حکم پر عمل کرتے ہوئے یمن جانے کے لیے تیار ہوں۔ کتنے مسلمان یہاں بیٹھے ہیں غور کرو، ہم صبح سے شام تک ہم اپنی خواہش پر عمل کر کے نبی کی سنتوں کو چھوڑتے رہتے ہیں، پیٹھ کے پیچھے ڈالتے رہتے ہیں، اپنی خواہشات کی دہلیز پر صبح سے شام تک نبی کی سنتوں کو ذبح کرتے ہیں اور پھر نعرہ رسالت لگا کر کے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں۔ یہ جھوٹی محبت ہے، اللہ کے ہاں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے۔ جب ہماری خواہش سے، ہماری تمنا سے نبی کا کوئی حکم ٹکرائے تو اس وقت ہمیں یہ ثابت کرنا ہے، اس وقت ہمیں یہ ظاہر کرنا ہے کہ ہماری خواہش کی اب کوئی حیثیت نہیں ہے، اب تو نبی کے حکم پر اور آپ کی سنت پر عمل کرنا، یہی ہماری زندگی کا سب سے اہم فریضہ ہے۔ کتنے ساتھی یہاں بیٹھے ہیں جن کے چہروں پر داڑھیاں نہیں، نبی کا حکم ہے کہ داڑھی رکھو، ہمارا جی یہ چاہتا ہے کہ ہم کلین شیو رہیں، یہودیوں اور عیسائیوں کی نقل اتارے، ہمارا جی چاہتا ہے ہم کلین شیو رہیں، نبی کا حکم ہے کہ داڑھی رکھو۔ اب نبی کا حکم ہماری خواہش اور تمنا سے ٹکرا رہا ہے، بتاؤ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں داڑھی رکھنی چاہیے اور نبی کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اپنے چہرے کو نبی کی سنت سے سجانا چاہیے، مگر ہم سنت کو چھوڑتے ہیں، اپنی خواہش پر عمل کرتے ہیں اور نبی کی سنت کو ہاتھوں سے کھرچ کر کے نالیوں میں بہا دیتے ہیں، بتاؤ خدا کی رحمت کا دروازہ کیسے کھلے؟ میرے دوستوں اور ساتھیوں، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نے نبی کریم علیہ السلام سے محبت کرنے کا طریقہ ہم کو سکھایا کہ جب ہماری کسی خواہش اور تمنا سے نبی کا کوئی حکم ٹکرائے تو ہمیں اپنی خواہش کو چھوڑ دینا ہے اور نبی کے حکم پر اور آپ کی سنتوں پر عمل کرنا ہے۔ بتاؤ اس پر عمل کرو گے؟ انشاءاللہ۔ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں جن کے چہروں پر داڑھیاں نہیں ہیں، وہ طے کریں، وعدہ کریں کہ ہم اپنے چہرے کو نبی کی سنت سے سجائیں گے اور انشاءاللہ اپنی داڑھیوں کو بڑھائیں گے۔ کیوں بھائی، عمل کرو گے اس پر؟ میں نے کہا تھا میں دو قصے سناؤں گا، ایک قصہ ختم ہو گیا۔ نبی سے محبت کیسے کی جائے، آج سمجھ کے اٹھنا ہے ہمیں اور زندگی بھر عمل کرنا ہے۔ ایک صحابی ہیں حضرت عبد الرحمن ابن ابی قراد رضی اللہ عنہ، ان کا نام عبد الرحمن ہے، وہ عجیب و غریب قصہ سناتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں نبی کریم علیہ السلام کے پاس گیا تو میں نے دیکھا آپ وضو کر رہے ہیں، آپ نے چہرہ بھی دھویا، ہاتھ بھی دھویا، پیر بھی دھوئے، لیکن وضو کا پانی جو آپ کے جسم سے لگ کر کے نیچے گر رہا تھا اس کا ایک قطرہ بھی نیچے نہیں گرا۔ صحابہ آپ کے آگے پیچھے کھڑے ہو گئے اور وضو کا پانی جو نیچے جا رہا تھا صحابہ جھک کر کے اس کو اپنے ہاتھوں پر لیتے اور کوئی اس پانی کو اپنی آنکھوں سے لگاتا، کوئی اپنے سر پر ملتا، کوئی اپنے جسم پر پھیر لیتا، کیونکہ صحابہ کا ماننا تھا کہ نبی کے وضو کے پانی سے زیادہ مقدس اور بابرکت پانی کوئی اور ہو نہیں سکتا، اس لیے ایک قطرہ زمین پر نہیں گرنے دیتے، آگے بڑھ کے ہاتھوں پر لیتے، اپنے جسم پر، آنکھوں پر، اپنے سر پر مل لیتے۔ نبی کریم علیہ السلام نے کسی کو روکا نہیں، وضو کر کے رہے آپ۔ جب آپ وضو سے فارغ ہو گئے، وضو پورا ہو گیا تو آپ نے پوچھا ما حملکم علی ھذا، تم نے میرے وضو کے پانی کو ہاتھ پر لے کر آنکھوں سے لگایا، اپنے چہرے پر ملا، یہ بتاؤ تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو صحابہ کرام نے ایک ہی جواب دیا، کہا ہم نے ایسا صرف اس لیے کیا ہے تاکہ دنیا والوں کو بتا دے کہ ہمارے دل میں نبی کریم علیہ السلام کی محبت بیٹھی ہوئی ہے، ہم نے آپ کی محبت میں ایسا کیا۔
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جواب دیا وہ ہم سب کے لیے نہایت اہم ہے. آپ نے فرمایا اگر تم مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو آؤ محبت کرنے کا طریقہ میں تم کو سکھاتا ہوں. اے آقا وہ طریقہ کیا ہے؟ مسلمانوں بتاؤ محبت کرنے کا جو طریقہ آقا خود سکھائیں گے کیا اس سے زیادہ اچھا کوئی وہ طریقہ ہو سکتا؟ بولو بھائی نہیں ہو سکتا. آقا کیا طریقہ سکھاتے؟ فرماتے ہیں جو مجھ سے محبت کرنا چاہتا ہے وہ اپنے اندر تین خوبیاں پیدا کر لے. بس خدا مجھ سے محبت کرنے والوں کی فہرست میں اس کے نام کو شامل کر دے. صرف تین خوبیاں پیدا کر دے. اے اللہ کے نبی وہ کیا ہیں تین خوبیاں؟ فرماتے ہیں جو مجھ سے اور اللہ سے محبت کرنا چاہتا ہے وہ اپنے اندر تین خوبیاں پیدا کرے. پہلی خوبی فَلْيَصْدُقْ حَدِيثَهُ اِذَا حَدَّثَ. پہلی خوبی وہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں جو مجھ سے محبت کرنا چاہتا ہے وہ اس بات کا عہد کر لے کہ زندگی کے آخری سانس تک جب بھی بولوں گا تو ہمیشہ سچ بولے گا. جو سچ بولے گا دکان پر بیٹھ تب سچ بولے، گھر پر کسی سے بات کر تو سچ بولے، کوئی چیز خریدو تو سچ بولو، کوئی چیز بیچو تو سچ، ہر وقت سچ بولے تو اللہ رب العزت نبی سے محبت کرنے والوں میں اس کے نام کو شامل کرتے ہیں. ہمارا حال کیا ہے؟ ہم دعویٰ کرتے ہیں نبی سے محبت کرتے ہیں، نعرے رسالت بھی لگاتے ہیں اور صبح سے شام تک سو جھوٹ بولتا ہے. تو تم نبی سے محبت کرنے والا کیسے؟ تو تو جھوٹا آدمی ہے. جھوٹا آدمی نبی سے محبت کرنے والا نہیں بن سکتا. تو طے کرو کہ انشاءاللہ جب بھی بولیں گے تو سچ بولیں. انشاءاللہ تو بھائی اس پر عمل کرو گے انشاءاللہ. سچ بولو نبی سے محبت کرنے والوں میں خدا تمہارے نام کو شامل کر دے. دوسری خوبی فرماتے ہیں وَلْيُعَدِّ أَمَانَتَهُ إِذَا اُؤْتُمِنَ. اگر تم نبی سے محبت کرنے والے بننا چاہتے ہو تو ایک اور خوبی اپنے اندر پیدا کرو، اور وہ خوبی کیا ہے؟ کہ تم اس بات کا عہد کر لو کہ زندگی کے آخری سانس تک جب کسی کی کوئی امانت میری طرف نکلے گی تو میں ایک ایک پائی کا ایک ایک ٹکے کا حساب کر کے اس کی امانت کو ادا کر دوں. جو دوسروں کی امانت کو ادا کرے، جو دوسروں کے حق کو ادا کرے، نبی سے محبت کرنے والوں میں خدا اس کے نام کو شامل کر دے. اور آج ہمارا حال کیا ہے؟ نعرے رسالت لگاتا ہے، نبی سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے لیکن امانت میں خیانت کرتا ہے. بھائی کا حق مار رکھا ہے، بہن کا حق دبا رکھا ہے، کاروبار میں شریک پارٹنر کے پیسے مار رکھے اور کہتا ہے میرا دل تو نبی کی محبت سے بھرا ہوا ہے. ارے تو اس سے بڑا پیمان تو کوئی ہے ہی نہیں. بے شک میرے دوست تو ہنسنے کی بات نہیں، رونے کی بات ہے. آج مسلمان کہاں کھڑا ہے؟ ساری بےمانیاں کرتا ہے اور نعرے لگاتا ہے نبی سے محبت کا. یہ اللہ ہمارے ظاہر کو بھی دیکھتا ہے، اللہ ہمارے باطن کو بھی دیکھتا ہے. تو آج سے طے کرو کہ جب کسی کا کوئی حق، کسی کی کوئی امانت ہماری طرف نکلے گی ہم پہلی فرصت میں اس کو ادا کر دیں. تم امانت کو اور حق کو ادا کرو تو تمہیں نعرے لگانے کی ضرورت نہیں، خدا خود بخود تمہارے نام کو نبی سے محبت کرنے والوں میں شامل کر. سبحان اللہ. اور آخری چیز، تیسری خوبی فرماتے ہیں وَلْيُحْسِنْ جَارَ مَنْ جَاوَرَهُ. اگر تو نبی سے محبت کرنے والا بننا چاہتا ہے تو ایک تیسری خوبی بھی اپنے اندر پیدا کر، اور وہ تیسری خوبی یہ ہے کہ آج سے یہ عہد کر لے کہ زندگی کے آخری سانس تک اپنی زبان سے، اپنے ہاتھ سے، اپنے عمل سے کبھی اپنے پڑوسی کے دل کو تکلیف نہیں پہنچاؤں گا. جس کا پڑوسی اس سے خوش ہوگا اس کا نبی بھی اس سے خوش ہوگا، اور جس کا پڑوسی اس سے ناراض ہوگا اس کا نبی بھی اس سے ناراض ہوگا. اور مسلمانوں ہمارا حال یہ ہے کہ مسلم محلوں میں گھس جاؤ تو ایسا لگتا ہے ہر پڑوسی کا ہاتھ دوسرے پڑوسی کے گریبان پر ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی ہوتی ہے، سائیکل کھڑی کرنے پر لڑائی ہوگی، کوڑا ڈالنے پر لڑائی ہوگی،
دروازہ کھولنے اور بند کرنے پر لڑائی ہوگی، جو پڑوسی سے لڑے اور اس کو تکلیف پہنچائے وہ نبی سے محبت کرنے والوں میں شامل نہیں ہو سکتا۔ میرے دوستوں اور ساتھیوں، یہ تین خوبیاں پیدا کرو۔ جتنے ساتھی یہاں بیٹھے، اگر ان میں سے کسی کی اپنے پڑوسی سے لڑائی اور چل رہی ہے، بول چال بند ہے، تو وہ دل میں عہد کرے کہ انشاءاللہ پہلی فرصت میں اپنے پڑوسی سے مل جل کر اپنے معاملے کو صاف کر لے گا انشاءاللہ۔ جو بھی کرو گے انشاءاللہ۔ اسی طرح یہاں بیٹھے ہوئے ساتھیوں میں سے کسی کے پاس کسی کی امانت ہے، کسی کا حق ہے، کسی کے پیسے ہیں، کسی کی زمین ہے، ابھی تک دی نہیں ہے، طے کرو انشاءاللہ پہلی فرصت میں میں دوسرے کے حق کو ادا کر دوں گا انشاءاللہ۔ اور یہ طے کرو کہ انشاءاللہ جب بھی بولوں گا تو سچ بولوں گا انشاءاللہ۔ تو اللہ رب العزت نبی سے محبت کرنے والوں میں تمہارے نام کو شامل کر دے گا۔ اور یہ مبارک رات ہے، اس رات میں اپنے دل کے اندر یہ بات مضبوطی سے بٹھا لو کہ ہم اپنے اندر ان تینوں خوبیوں کو پیدا کریں گے، جو سنا ہے ہم اس پر عمل کریں گے۔ تو اللہ آج کی اس رات کی برکت سے آپ کے لیے عمل کے راستے کو آسان کر دے گا اور کامیابی کے دروازوں کو کھول دے گا۔ خدا مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق سے مالا مال فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ Thank you.